بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، اردو سٹار پر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کی ہر چیز کو حکمت سے بنایا ہے اور ہر موسم اور اس کی ضرورت کے اعتبار سے پھل پیدا کیے ہیں، تاکہ اس موسم کی ضروریات کے اعتبار سے انسانی جسم کی ضروریات کی تکمیل ہو سکے۔ سردی کے موسم میں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر ایسے پھل پیدا کیے ہیں جو کہ رسدار ہوتے ہیں۔ اس کا سبب یہ ہے کہ سرد موسم میں انسانی جسم کو ایکسٹرا وٹامن سی اور وٹامن کی ضرورت ہوتی ہے، اور ان پھلوں میں ان کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ان پھلوں میں کنو، چکوترا، نارنگی اور موسمی شامل ہیں۔ موسمی، جس کو سویٹ لائم بھی کہا جاتا ہے، دیگر رس دار پھلوں سے اس حوالے سے مختلف ہے کہ اس کا ذائقہ میٹھا ہوتا ہے، جبکہ اس گروہ کے باقی تمام رس دار پھل کھٹے یا ترشی سے بھرپور ہوتے ہیں۔ موسمی جو کہ سردی کے موسم میں آتی ہے اور اپنے اندر بہت سارے ایسے فائدے رکھتی ہے جو اس کو بہت مفید ثابت کرتے ہیں۔ موسمی کے اندر ایک خاص فائبر موجود ہوتا ہے جو کہ دو بڑے فائدے اپنے اندر پوشیدہ رکھتا ہے۔ ایک تو اس سے نظام ہاضمہ مستحکم ہوتا ہے اور معدے کے امراض میں فائدہ ہوتا ہے، اور دوسرا اس کا فائبر بذات خود دیر سے ہضم ہونے والا جز ہے، جس کے سبب پیٹ بھرا ہوا محسوس ہوتا ہے اور بھوک بھی نہیں لگتی۔ اس کے سبب موسمی کھانے سے موٹاپے میں بھی کمی واقع ہوتی ہے۔ موسمی کے اندر ایسے اجزاء پائے جاتے ہیں جو جسم میں کولیسٹرول اور گلوکوز کی مقدار کو مناسب مقدار میں درست رکھتے ہیں۔ موسمی کے استعمال سے شوگر اور ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کو بہت فائدہ ہوتا ہے۔ موسمی صرف کھانے سے نہیں بلکہ لگانے سے بھی فائدہ دیتی ہے۔ اس کے اندر موجود سٹرک ایسڈ کلینزنگ ایجنٹ کے طور پر کام کرتا ہے۔ اس کے لیے موسمی کے بیچ سے دو ٹکڑے کر کے 7 سے 8 منٹ تک چہرے پر مساج کرنے سے جلد صاف اور چمکدار ہو جاتی ہے اور اس کی تازگی میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ موسمی گرمی کے سبب سنو لائی ہوئی رنگت کو سفید کرنے کی بھی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس کا ماسک لگانے سے جلد کی اصل رنگت واپس لوٹ آتی ہے، اور اس کا ماسک بنانے کے لیے اس کے چھلکوں کو باریک پیس لیں اور پھر اس میں ایک چٹکی ہلدی اور ایک چمچ شہد ملا کر آمیزہ بنا لیں۔ اس کو چہرے پر لگائیں، کچھ دیر کے بعد تازہ پانی سے دھو لیں۔ چند دنوں تک اس عمل کو دہرانے کے نتیجے میں جلد کی اصل رنگت واپس لوٹ آتی ہے۔ تھکن اور نیند کی کمی یا کسی بیماری کے سبب آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقے پڑ جاتے ہیں، جن کو موسمی کی مدد سے بنائے گئے آمیزے کے ذریعے درست کیا جا سکتا ہے۔ اس آمیزے کو بنانا انتہائی آسان ہے۔ اس کے لیے آدھا کھانے کا چمچ موسمی کا رس، ایک کھانے کا چمچ کیلے کا پیسٹ، ایک کھانے کا چمچ کھیرے کا جوس اور ایک کھانے کا چمچ وٹامن ای کا جیل لیا جاتا ہے۔ ان سب کو اچھی طرح ملا کر ایک کریم سی بنا لی جاتی ہے، اور اس کے بعد اس کو کچھ دیر کے لیے فریج میں رکھ دیں۔ اس کے بعد روئی کے پھائے کی مدد سے آہستہ آہستہ اپنے حلقوں پر لگائیں اور 15 منٹ تک لگا رہنے دیں۔ اس کے بعد تازہ پانی سے دھو لیں۔ موسمی کے اندر یہ خاصیت بھی پائی جاتی ہے کہ یہ بخار کے مریضوں کے لیے بھی مفید ثابت ہوتی ہے۔ بخار چاہے ملیریا ہو، ٹائیفائیڈ ہو یا ڈینگی ہو، ان تمام حالتوں میں یہ مریض کو ایک فرحت بخش احساس دیتی ہے۔ اس سے بخار کا بھی خاتمہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ تپ دق کے مریضوں کے لیے بھی اس کا استعمال بہت مفید ہوتا ہے۔